आप कह रहे हैं कि रोड मेंटेनेंस का इनसे काम लेते हैं, मैं कहता हूँ इनसे तो अपने घरों के अंदर बेगमात की खिदमत का काम लेते हैं। बिल्कुल लेते हैं जी। ठीक है, ठीक कह रहे हैं भाई, मैंने ठीक कहा है, ठीक कह रहा हूँ ना। ये हम आपके साथ खड़े हुए हैं। आप बज़ोर अपनी आवाज को बुलंद करें, अपनी आवाज को बुलंद करें। इंशाअल्लाह आपके हकूक आपको मिलेंगे और कोई अफसर, कोई माफिया आपके हक पर डाका नहीं डाल सकेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं मलिक मोहम्मद सोफी और नाज़रीन इस वक्त मैं इस्लामाबाद चेयरमैन साहब CDA के जो बाहर हैं, आपको पता है कि 10 तारीख को भी हमने इधर से ही इनको अफसरों ने भी और हमने भी इनकी मेहनत की थी कि यार ज़रा आपको हफ्ते बाद मिल जाएंगे। फिर 20 तारीख हुई, फिर 25-26, पता नहीं आज फिर बैठे हैं, कुछ नहीं मिला। आइए इनकी ज़बानी देखते हैं। तो नाज़रीन ये देख लें जी, पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि ये माएँ बहनें बैठी हैं जनाब, और कसूर इनका ये है कि ये गरीब लोग हैं। ये देख लें, ये कोई बेकारी नहीं है, भीख के लिए नहीं आए हैं। ये अपने 2, 3, 4 महीने पहले की जो तनख्वाहें हैं उनके लिए बैठी हैं। और ये आप देख सकते हैं जी। और ये देखिए, इन्होंने अब चौक बंद किया हुआ है। और कोई भीख शीख मांग रहे हो? नहीं जी, हम अपना हक मांग रहे हैं जी। कोई भीख मांग रहे हो? हैं जी? ये देखें जी नाज़रीन, अच्छा यार अल्ले वे जरा साइड आ जाओ, उस पास साइड आओ, साइड आ जाओ। नहीं कैमरे तक थोड़ा जा होंदा है ना, दुखते उठ के गए ना। अच्छा चलो बोलो जनाब, की कहना चाहते हो जनाब? हुण तुसी की बनया नवां ताज़ा? सर ये कुछ 3-4 माह से इनको जो लॉलीपॉप दिए जा रहे हैं वो तो ठीक है, मैंने खुद 10 तारीख को इधर ही मतलब इत्मीनान भी इन्होंने दिया था अफसरों ने। अब आप किसके ऊपर ये सुना है चेयरमैन साहब भी गुजरे हैं? जी, अभी AC साहिबा भी आई हैं, अभी DG साहब भी मौजूद थे, SP साहब भी थे। तो अभी हमारे उनसे मुज़ाकरात, वो कह रहे हैं कि हम आपकी जो आज ही सैलरी का जो इशू है इसको रिजॉल्व करके ही भेजेंगे। आप पुरअमन तौर पे बैठे हैं, हमने रास्ता भी क्लियर किया हुआ है कि कोई मेहमान आ रहे हैं, आने जाने वालों को प्रॉब्लम ना हो। अच्छा एहतजाज, पुरअमन एहतजाज करना हमारा आईनी और कानूनी हक है। ये आपने देखा होगा कि कभी किसी 16वें 18वें ग्रेड वाले ऑफिसर्स की तनख्वाह नहीं मसला बना, पहुंचती है जी, एडवांस पहुंच जाती है। और ये सैनिटरी वर्कर्स ही पूरे पाकिस्तान में है। लाहौर उठा लें, गुजरांवाला, सियालकोट, फैसलाबाद, कराची, हर जो भी इनका क्रिसमस का त्यौहार आएगा या हमारा ईस्टर का त्यौहार आता है, उस पे इनको सैलरियां नहीं दी जाती 3-3, 4-4 माह। क्या ये हमारा आईन कानून ये नहीं कहता कि जो मजदूर की मजदूरी है जो है वो भी देनी है? अभी आपको किसने यकीन दिलानी कराई है? अभी AC साहिबा ने और DG जो सैनिटेशन है उन्होंने यकीन दलानी कराई है। और हमारे इशू के लिए ही उन्होंने अंदर मीटिंग कॉल की हुई है, चेयरमैन साहब के साथ बैठे हुए हैं। तो हम भी उनका इंतजार कर रहे हैं। मैंने सुना था कि पहला चेक जो है वो ठेकेदार को पता नहीं 1 करोड़ 25 लाख का मिला है। 2.5 करोड़ का नहीं, पहले था, दूसरा कोई और है। हाँ जी, 1 करोड़ 18 लाख रुपए का रिसीव कर लिया उसने। और 1 करोड़ 40 लाख रुपए वाला जो है ना वो रिसीव नहीं कर रहा। ठीक है, क्यों? बदनीयत हो गया है। और वो चाहता है कि हम मतलब ये तो निकल आए हैं तो बाकी भी बचे हुए हैं। वो कहता है जी मेरी जो सिक्योरिटी है वो लेके दें CDA से, तो मैं फिर तनख्वाह दूंगा जी। एक और इशू जो बहुत जरूरी है, इनकी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, वजीर आजम, वजीर आला पंजाब के अनाउंसमेंट की हुई है, बल्कि टीमें भी तश्कील दी हुई हैं कि मजदूर की कम से कम उजरत जो है वह 37,000 होनी चाहिए। लेकिन इन लोगों को 25,000 दिया जाता है और इतवार की छुट्टियां भी काट ली जाती हैं। या जो भी है, इनको भी जो है वो जो अगर इतना सफाई वाला काम करते हैं, सारा दिन धूप में भीख नहीं मांगते, अपना हक मांगते हैं, और इनको भी 37,000 तनख्वाह के हिसाब से जो है वो तनख्वाहें दी जाएं। ये हमारी ही कौम के अच्छा भाईजान जरा याद दिलानी करा दे। मैंने सुना है कि ये जो रोड मेंटेनेंस वाला काम है भी आप लोगों से करवाते हैं। जी जरा ईमानदारी के साथ बताना। वो काम भी करवाते रहे हैं इनसे कि जो इनके हक में नहीं था। नहीं, वो मतलब जो हक किया दूसरा दे, मेरे रोड का भी, मालियों का भी, उसके बाद वासा वाला भी, रात को भी ले जाते हैं। सर मैं कहता हूँ कि 12-12 ओवर टाइम भी कोई नहीं होता। तनख्वाह नहीं देते तो ओवर टाइम किधर से देंगे सर? ओवर टाइम तो नहीं, बगैर नोटिस से हम लोगों को सबको इन्होंने नौकरियों से निकाल दिया, बगैर नोटिस।
ٹھیک ہے، کوئی نوٹس نہیں ہے، کوئی بات نہیں ہے، کوئی چیز ہماری کی نہیں ہے انہوں نے۔ ٹھیک ہے، ایک دن آیا انہوں نے کہا جی ہاں جی ٹھیک ہے جی آپ نے کل سے نہیں آنا، بس ٹھیک ہے، اتنی بات ہی ہے۔ یہ تو ظلم اس ہے۔ کے بعد 11واں اور 12واں ہاں، نئے سالے والے کچھ سنا 10ویں کے بھی لیتے ہیں لوگ، کچھ 10ویں مہینے کے بھی، 9ویں کے بھی رہتے ہیں، لیکن وہ کچھ لوگ ہیں۔ ہاں، لیکن جو پراپر جو تنخواہ بند ہوئی ہے وہ 11ویں کی اور 12ویں کی ہے۔ ٹھیک ہے۔ نئے سال والے دن ہمیں انہوں نے کہا جی آپ نے نہیں آنا ہے، ٹھیک ہے۔ بغیر کسی نوٹس۔ اس کے بعد آپ کہاں سے آتے ہو اسٹرگل کے لیے، کس جگہ سے آتے ہیں؟ جناب اسکیم 3 سے، روات سے، اس کے بعد ترنول سے، باراکو سے، اور یہ سارے لوگ جو ہے نا مختلف لوگ جگہ سے لے۔ یار یہ تو مطلب اتنے کی تو میرا خیال ہے 2 مہینے کی تنخواہ نہیں بنے گی جتنا کہ آپ نے خرچہ کر دیا ہوگا۔ جی یہی بات ہے، ہمیں مطلب کہ سی ڈی اے بھی یہی کہتی ہے جی ہم دیتے ہیں، ہاں، اور ٹھیکیدار بھی کہتا ہے جی ہم دیتے ہیں، لیکن دیتا کوئی نہیں۔ ٹھیک، سب کا یہی موقف ہے بھائی دوستو، یہ ہے جی۔ تو یہ جناب آپ دیکھ سکتے ہیں جی، اور اسی طرح پرامن لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اور ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ جناب خالد حسین مانڈلا صاحب، حضور والو سر جی اینا بندے نے بھی اندر پہنچا دے ہو جی، جا رہے ہو کدھر تو یار باہر مطلب بڑے پرامن بیٹھے ہوئے ہیں۔ مانڈلا صاحب پہنچائے ہو گل، تسی تو ماشاءاللہ دبنگ ہیں کرو سر۔ مسئلہ یہ ہے کہ انہوں 4-5 مہینے تو 10ویں 11ویں 12ویں دیا تنخواہ کوئی نہیں ملیاں تے 10ویں یکم تو انہاں فارغ بھی کر چھوڑے نے، وہ بقایا جات واسطے بیٹھے ہوئے ہیں۔ کی کہنا چاہتے ہو، اسلام وچ ہے وے؟ اسلام دے وچ نہیں ہے، دنیا وچ بھی نہیں ہے، دنیا وچ بھی نہیں ہے نا۔ بہت خوب جی، خادم حسین مانڈلا صاحب کے لیے تالیاں جی۔ یہ تو یہ اب میں بات کیا کروں، آپ کچھ کہنا چاہتے بیٹا؟ میں تو فی الحال یہی کہنا چاہتی ہوں کہ جو غریبوں کا حق ہے نا وہ انہیں دینا چاہیے، ٹھیک ہے۔ دیکھیے کہ ہر انسان چاہتا ہے کہ آج کل جو کماتا ہے نا تو اسی سے اپنا گھر کا خرچہ چلاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور چھوٹی چھوٹی جو چیزیں، آپ بھی ورکر ہیں یا کہ ویسے ہیں؟ میں ورکر ہی ہوں، ہاں تو بڑی چھوٹی لگ رہے بیٹا۔ جی ورکر ہی ہے نا، بس ظاہر ہے جتنے حالات خراب ہو گئے ہیں نا تو ظاہر ہے کہ نکلنا پڑتا ہے انسان کو مجبوری کی وجہ سے۔ اور بات تو یہی کہنا چاہوں گی کہ جو ان کا حق ہے وہ انہیں دینا چاہیے، ٹھیک ہے، تاکہ یہ لوگ اپنا۔ بہت شکریہ بیٹا۔ تو یہ ناظرین دیکھ سکتے ہیں جی آپ، میں پھر دکھا رہا ہوں، اور یہ دیکھ سکتے ہیں یہ پرامن ہے، کوئی مطلب آمد و رفت میں انہوں نے کوئی خلل نہیں ڈالا ہوا۔ میں اس چیز پہ بھی بہت خوش ہوں، اور میرے خیال میں اگر پتہ چلا ہے کہ چیئرمین صاحب ادھر سے گزرے ہیں تو ان کو 2 منٹ روک کے گاڑی روک لینی چاہیے تھی۔ ان کو چاہیے تھا کہ یار مطلب یہ بیٹھے ہیں بیٹا آپ کو کیا ہے، تو ان کے زخموں پہ بھی ایک ملم رکھی جاتی۔ جی تو ناظرین آپ نے پروگرام دیکھا، اور میں گزارش کروں گا، پہلے بھی میں نے عرض کر چکا ہوں، اگر چیئرمین صاحب ادھر سے گزرتے ان سے پوچھ لیتے، خیر ان کا اپنا ایک ہوگا، لیکن مطلب میں بڑی دنیا دیکھی، اتنی سکاڈ یہ وہ، پھر بعد میں جب اللہ کی کوئی پکڑ میں آ جاتا ہے تو پھر وہ تو خیر غفور الرحیم ہے نا، کیونکہ حساب تو ہر ایک نے اکیلا ہی دینا ہوگا۔ بہرحال میری التجا یہ ہے اس کے یہ صرف یہ نہ دیکھا جائے، یہ جب ٹھیکہ میں نے سنا ہے کہ 3 یا 5 مارچ کو ختم ہونا تھا، یہ پہلے ٹھیکیدار کیوں بھاگا ہے، وجہ کیا تھی؟ یہ بھی کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ملازمین جو بڑے لوگ تھے ان کو اس نے وزن ہی نہیں اٹھا سکا، کیونکہ ان کے اوپر اس نے وزن انہوں نے اتنا ڈالا ہوا تھا کہ کمائی کم تو لوڈ زیادہ تھا، یہ میں نے سنا ہے۔ اب میں پکی بات نہیں ہے، لیکن اگر وہ بھاگا ہے تو سوالیہ نشان ہے کیوں بھاگا ہے، یہ بڑا توجہ طلب گل ہے۔ پھر اس کے بعد یہ اس چیز کا ذمہ دار کون تھا؟ یہ نہیں کہ چلو دے دیں گے، یہ کہاں سے لوگ آئے ہیں، آپ ان کا دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں۔ یہ تقریباً 32,000 اگر تنخواہ تھی، کئی ان کی دیہڑیاں کاٹی ہو جائیں گی، 18, 19, 20 ہزار روپیہ اگر ان کو ملتا ہے تو اتنا تو انہوں نے کرایہ لگاتا ہے وہ، لیکن وہ یہی ہوتا ہے کہ بس کوئی ڈالو منہ میں ہڈی تو کہتا ہے کہ یار شاید اس میں سے کچھ نکل رہا ہے۔ میں پھر گزارش کروں گا چیئرمین صاحب سے، اے صاحب نے ٹھیکیدار بھاگا کیوں ہیں؟ اس میں بہت بڑے بڑے لوگ انوالو ہیں۔ اس میں یہ ہے کہ یہ ورکر تو پریشان ہوئے ہیں، جو اسلام آباد کے شہری ہیں جتنے وہ پریشان ہیں گند کی وجہ سے، اس کی مثال نہیں ملتی۔ تو پھر چیئرمین صاحب جب حالت یہ ہوگی تو لوگ گاڑیوں کے آگے تو لیٹیں گے نا، پھر کہاں جائیں گے؟ کوئی نہیں سننے والا۔ تو آپ تو اس وقت اس ادارے کے مائی باپ ہیں، آپ سے ہی ریکویسٹ کرنی ہے نا، کہاں جائیں یہ لوگ؟ یہ چھوٹی چھوٹی بچیاں
آپ کو میں نے دکھایا, خدا کی قسم ان کی طرف دیکھا نہیں گیا. کس ماں باپ کا دل کرتا ہے کہ ایسی چھوٹی چھوٹی بچیاں دن کو مطلب جھاڑو اٹھا کے تو نالوں میں گھومتی ہو, پھر رات کے 10-11 بجے 12 بجے تک ان کو چھوڑتے نہیں ہیں. یہ 2 بجے ڈپٹی ختم ہوتی ہے, پھر ان کو جناب من گاڑیوں میں ڈالا, کبھی ترلائی کبھی ادھر پیر سہاوے. وہ سنا ہے کل بھی جناب اب ساری نفری جو ہے وہ منال کی طرف لگی ہوئی ہے. بھائی گرا دیا اس کو, اور کیا کرتے ہو یار. لیکن کیا ہے, عوام کو جو ہے نا ادھر مسئلہ رہنا چاہیے. ناظرین نیک دعاواں دے نال ملک نواز سوکی کو دیجیے اجازت. اپنا بہت خیال رکھنا. اللہ سونے دے والے.